दीमक ज़दा मोहब्बत। आज कलम साइमा अकरम चौधरी, किस्त नंबर 11। अम्मा, तू मेरी किताबें और रिसाले बोरी में क्यों डाल रही है? सकीना ने सामान के ढेर पर परेशान हाल बैठी जमीला माई को मुखातिब किया, जो उसकी किताबों का ढेर सफ़ेद रंग की बोरी में डाल रही थी। पूरा कमरा फैला हुआ था। नी सकीना, और क्या करूं तेरी किताबों का? जमीला माई ने अपनी उलझन का इजहार किया। अब ईद पर इतना सारा सामान हम पिंड तो नहीं लेकर जा सकते ना। घर जाने के लिए पैकिंग करती जमीला माई खासी फिक्रमंद थी, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा चल रहा था और अल्लाह दिता जाजी को लेकर हस्पताल पहुंच गया था ताकि सकीना और उसकी माँ को पिंड ले जा सके। उस वक्त वो कमरे के एक कोने में जाए नमाज बिछाए जोहर की नमाज पढ़ने में मसरूफ था, जबकि जाजी को रेलवे स्टेशन पर टिकटों की बुकिंग के लिए भेजा हुआ था। ये किताबें इसी कमरे में छोड़ जा, वापस भी तो आना है ना। सकीना हल्की सी झुंझलाहट का शिकार हुई। कैसे छोड़ दूं? वो हेड नर्स कह रही थी कि सारा कमरा खाली करके जाना। जमीला माई की परेशानी सुनकर सकीना का दिल धक करके रह गया। अम्मा, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि हम ईद करके वापस आए तो हस्पताल वाले ये कमरा किसी और को दे दे? सकीना के लहजे में झलकता खौफ जमीला माई को भी फिक्रमंद कर गया। अल्लाह खैर सुख रखे पुत्र, ये कमरा ना सही कोई और मिल जाएगा। जमीला माई ने दिलासा दिया। अम्मा, मैं ये कमरा किसी और को नहीं दूंगी, मेरी बहुत यादें इससे वाबस्ता है। सकीना के लहजे में बचकाना सी जिद महसूस करके अल्लाह दिता मुस्कुराया। जाए नमाज तय करके उसने अपनी धी के माथे पर एक फूंक मारी। पुत्र, जो चीजें बंदे की किस्मत में हो उनको कोई भी नहीं छीन सकता। उसने अपनी धी को तसल्ली दी और बड़े मुतमईन अंदाज से जमीला माई को लोहे के ट्रंक में कपड़े तय करके रखते हुए देखने लगा। अब्बा, बड़े डॉक्टर साहब से बात करके जाना ना कि हमारा कमरा किसी को ना दे। सकीना की फरमाइश पर अल्लाह दिता मुस्कुरा दिया। पुत्री, बड़े डॉक्टर साहब वैसे ही हमारा इतना ख्याल रखते हैं, और जो भला मानस हमारा बगैर कहे मान रखता हो उसे बार बार कहकर क्या शर्मिंदा करना। अल्लाह दिता के जिंदगी गुजारने के अपने असूल थे, वो उन पर मजबूती से कारआमद था। सकीना को अब्बे की बात पर हल्की सी शर्मिंदगी हुई। डॉक्टर साहब तो बेचारे खुद बहुत सीधे साधे और अल्लाह लोग हैं। जमीला माई ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। नी भलिए लोके, एक बात कन खोल के सुन ले। अल्लाह दिता थोड़ा सा संजीदा हुआ। सकीना और जमीला माई ने हैरत से उसे देखा। ये सीधे साधे और अल्लाह लोग भी हम जैसे आम लोगों के लिए इम्तिहान होते हैं। अल्लाह दिते कुम्हार ने बहुत अजीब बात की। वो क्यों अब्बा? सकीना जी भरकर हैरान हुई। ये सीधे साधे लोग मन के सच्चे और अल्लाह के बहुत प्यारे होते हैं, जो खुद तो अल्लाह सोने की खुशनुदी के सारे इम्तिहान आसानी से पास कर जाते हैं, लेकिन उनकी सादगी दूसरों के लिए बड़ा इम्तिहान बन जाती है। ना समझ और खुद को होशियार समझने वाले लोग उनकी सादगी का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, जिसके नतीजे में अल्लाह साईं की नज़रों से गिर जाते हैं। इसलिए ऐसे लोगों से मोहतात होकर मिलना चाहिए। अल्लाह दिते की बात ने सकीना को सख्त उलझन में मुब्तला किया। अब्बा, ऐसे लोग तो फिर इम्तिहान नहीं बल्कि दूसरों के लिए सजा हुए ना। सकीना का लहजा अल्लाह दिते को अच्छा नहीं लगा। ना पुत्र ना, अल्लाह के प्यारों के लिए ऐसे लफ्ज़ मजाक में भी इस्तेमाल नहीं करते। सजा तो हमें हमारे बदअमाल की मिलती है, उनकी सादगी की तो नहीं। अल्लाह दिते ने अपनी बात की वजाहत की। तो अब्बा, उनको क्या ज़रूरत पड़ी है इतना अच्छा बनने की, जब उनकी अच्छाई ही दूसरों के लिए इम्तिहान बन जाए। सकीना ने बुरा सा मुंह बनाया तो अल्लाह दिता अपनी लाडली की बात पर हंस पड़ा। पुत्र, अगले बंदे को क्या ज़रूरत पड़ी है कि बुराई का ढोल अपने गले में डालकर बजाता रहे? अल्लाह सोने ने अकल तो दी है ना। जमीला माई ने भी अपने घर वाले की तरफदारी की, जो सकीना को एक आंख ना भाई। अम्मा, तूने भी लगता है अब्बे की हर बात की तायद करने की कसम खा रखी है। सारी शरीफ औरतें ऐसा ही करती हैं। वैसे भी जिस औरत से उसका मियाँ खुश हो वो सीधी जन्नत में जाती है। जमीला माई ने सकीना की पुरानी फाइल एहतियात से ट्रंक में रखते हुए अपनी तरफ से बड़ी पते की बात बताई। अम्मा, तू तो वैसे ही सीधी जन्नत में जाएगी। सारा दिन तो तू तस्बीह पकड़कर जाए नमाज पर बैठी रहती है, तुझे किस चीज़ की फिक्र है? सकीना ने हंसते हुए अम्मा का मजाक उड़ाया। अगर सिर्फ तस्बीह पकड़ने से जन्नत मिलने लगे तो पुत्र सारा जहान रंग बिरंगी तस्बीहां गले में लटकाए फिरता। अल्लाह बंदे को उसकी नीयतों और अमाल से परखता है। जमीला माई ने उसे समझाने की कोशिश की। फिर भी अम्मा, तू इतनी अच्छी और नेक है,
اللہ تجھ سے تو فوراً راضی ہو جائے گا۔ سکینہ نے جمیلہ مائی کو مسکا لگایا۔ پتر، بات انسان کے اچھے یا برے ہونے کی نہیں ہوتی، بات صرف ایک لمحے کی ہوتی ہے۔ اب یہ انسان کی قسمت کہ اس لمحے اس کی جھولی میں اس کے لیے خیر کے پھول ہیں یا برائی کے کانٹے۔ اللہ دتے نے اپنی بیٹی کو ایک نئی چیز سکھانے کی کوشش کی۔ ابا، اگر ساری بات قسمت ہی کی ہے تو ہم خواہ دوڑے پھر رہے ہیں۔ سکینہ کو یہ فلسفہ اچھا نہیں لگا اور اس نے فٹ سے اظہار بھی کر دیا۔ پتر، قسمت والی کتاب میں لکھی باتیں اپنی جگہ، پر اللہ نے تدبیر کی کنجی بھی تو انسان کو تھمائی ہے نا۔ تدبیر کی کنجی سے سارے دروازے کھلتے ہیں۔ ابا، جب قسمت انسان پر ہنستی ہے تو تدبیر کی ساری کوششیں دھری کی دھری رہ جاتی ہیں۔ پتری، جب دعا کا سکہ چلتا ہے تو تیرے میرے جیسے نادان لوگ بھی حیران رہ جاتے ہیں کہ مولا کریم اتنا مہربان تھا اور ہم خواہ اس سے مایوس ہوتے رہے۔ اللہ دتے کے پاس ہر چیز کا جواب تھا۔ چاچا جی، یہ بہت مشکل باتیں ہیں، آپ کیوں سکینہ کو تقدیر اور تدبیر کے فلسفے میں الجھا رہے ہیں؟ ڈاکٹر خاور نے کمرے میں داخل ہوتے ہی سکینہ کے ابا کو مخاطب کیا، جو بڑی خوش دلی سے ان سے گلے مل رہے تھے۔ پتر، انسان نے خود اپنے آپ کو رنگ برنگی باتوں میں الجھا لیا ہے، ورنہ دین اسلام جیسا بھی بھلا کوئی سادہ دین ہو سکتا ہے؟ اللہ دتا کا مدبر انداز ڈاکٹر خاور کو بہت متاثر کرتا تھا۔ کہتے تو آپ بالکل ٹھیک ہے، بس انسان کو سیدھی سادی باتیں بھی ذرا دیر سے ہی سمجھ میں آتی ہیں۔ ڈاکٹر خاور نے کمرے میں پھیلے پھیلاوے کو دیکھتے ہوئے اندازہ لگایا، کیا جانے کی تیاری ہو رہی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب، وہ دونوں میاں بیوی مسکرائے۔ ہاں بھئی سکینہ، ٹھیک ہو؟ اتنا لمبا سفر کر لو گی نا؟ ڈاکٹر خاور کی خوشگوار انداز پر سکینہ نے بڑی عجلت سے سر ہلایا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ سے ایک بات پوچھوں؟ ہاں کیوں نہیں؟ وہ اس کے چہرے پر تذبذب کے آثار دیکھ کر حیران ہوئے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہوگا نا میں واپس آؤں تو میرا یہ کمرہ کسی اور کے نام الاٹ ہو جائے؟ سکینہ نے آخرکار وہ سوال کر ہی لیا جس نے اسے پریشان کر رکھا تھا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے سکینہ؟ آپ بے فکر ہو کر جائیں، میں ہوں نا۔ ڈاکٹر خاور کے تسلی آمیز انداز پر سکینہ نے سکون کا سانس لیا۔ ہو گئی پتر اب تسلی؟ جمیلہ مائی کو اس کی بچکانہ حرکت پر غصہ آیا۔ اور ڈاکٹر صاحب، میں اپنی کتابیں اور رسالے اس الماری میں رکھ کر تالا لگا دوں؟ سکینہ نے موقع غنیمت جان کر اگلی فرمائش کی۔ اس پر اماں کی تنبیہی نظروں کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا، اس کے لیے اس کے مسئلے زیادہ اہم تھے۔ ہاں تو رکھ جائے نا، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ڈاکٹر خاور نے اس کی فائل پر نوٹس لکھتے ہوئے بے دہانی سے کہا۔ لیکن وہ ہیڈ نرس تو کہتی ہے کہ سارا کمرہ خالی کر کے جائیں۔ سکینہ کے الجھن بھرے انداز پر وہ چونکے۔ اچھا چلے، کوئی مسئلہ نہیں، میں ان سے کہہ دوں گا۔ آپ اتنا ساز و سامان لے کر کیسے جائیں گے؟ ڈاکٹر خاور کے لہجے کی فکر مندی سکینہ کو اچھی لگی، جبکہ جمیلہ مائی اور اللہ دتا نے بڑی ممنون نگاہوں سے انہیں دیکھا، جو ان کے لیے کم از کم رحمت کا فرشتہ بن گئے تھے۔ لے تائی، اپنی سکینہ کے لیے پوری برتھ اور ہم تینوں کے لیے ایک علیحدہ برتھ کروا کے بڑی مشکل سے آیا ہوں۔ جاجی اپنی دھن میں کندھے پر رکھے صافے سے منہ پوچھتا ہوا اندر داخل ہوا۔ پہلے ہی قدم پر سٹپٹا کر رک گیا اور بوکھلا کر ڈاکٹر خاور کو سلام کیا۔ ہاں بھئی، عید کی وجہ سے بکنگ بھی تو بہت مشکل ہوتی ہے نا؟ ڈاکٹر خاور نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی ڈاکٹر صاحب، تیسرے درجے میں تو آرام سے بکنگ ہو رہی تھی، لیکن ہم اپنی سکینہ کو اتنی گرمی میں اکانومی کلاس میں تو نہیں لے کر جا سکتے نا، اس لیے مہنگی ہی صحیح لیکن اے سی والے ڈبے کی سیٹیں کروائی ہیں۔ جاجی کی سادگی کم از کم سکینہ کے لیے سخت کوفت کا باعث بنی۔ ہاں، بڑی جہاز کی ٹکٹیں کروا کے آیا ہے نا، شہدا کہیں کا۔ سکینہ نے دل ہی دل میں اسے کوسا، جو ٹھنڈے پانی کے کولر سے برف نکال کر منہ پر پھیر رہا تھا۔ آج تو تایا بہت ہی روزہ لگا ہے مجھے، اس نے جھینپ کر وضاحت دی، کیونکہ کمرے میں موجود سبھی لوگوں نے بڑی دلچسپی سے اسے دیکھا۔ اس دفعہ بڑے عرصے کے بعد چکر لگا آپ کا۔ خاور نے ہنستے ہوئے جاجی کو دیکھا۔ بس ڈاکٹر صاحب، گندم کی کٹائی کا سیزن لگا کر آیا ہوں۔ اس نے اب گرمی کی شدت سے بچنے کے لیے گیلا تولیہ سر پر رکھ لیا۔ پھر اپنی شادی کے میٹھے چاول کب کھلا رہے ہو؟ ڈاکٹر خاور نے جاتے جاتے اسے چھیڑا تو جاجی کا منہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ بہت جلدی ڈاکٹر صاحب، اس نے کنکھیوں سے سکینہ کا غصے سے لال چہرہ دیکھا، جس کا دل جل کر خاکستر ہو گیا تھا، جبکہ جمیلہ مائی اور اللہ کے چہرے پر بڑے اطمینان کے رنگ پھیلے تھے۔ سکینہ نے بیزاری سے دیوار کی جانب منہ کر لیا۔ سیل فون کان کے ساتھ لگائے گفتگو کرتے موہت کے چہرے پر اتنے رنگ تھے کہ ماہم کچھ لمحوں کے لیے ٹھٹک کر دروازے میں ہی رک گئے۔
کشن گود میں رکھے وہ اتنی محویت کے ساتھ بات میں مگن تھا کہ اسے گلاس ڈور کو دھکیل کر اندر آتی ماہم کی بھی خبر نہیں ہو سکی۔ خیر ہے، اتنی دھیمی آواز میں کہاں راز و نیاز میں مصروف ہو؟ ماہم کی طنزیہ انداز پر وہ چونکا۔ اس نے سیل فون پر مگن انداز سے ہی ماہم کو سامنے صوفے پر ہاتھ سے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس کے بدلے بدلے ڈھنگ ماہم کے لیے بڑے حیران کن تھے۔ ماہم کو بٹھا کر وہ ابھی بھی بڑے اطمینان سے گپ شپ میں مگن رہا۔ اس کا یہ انداز ماہم کو سلگا گیا۔ اس نے بمشکل خود کو مشتعل ہونے سے روکا۔ عائشہ کہاں ہے؟ ماہم نے قدرے ناگواری سے اس کی مصروفیت میں خلل ڈالا۔ 1 منٹ۔ اس نے سیل فون پر دوسری جانب موجود شخصیت سے معذرت کی۔ عائشہ اور ماما تو گھر پر نہیں ہیں۔ موہت کا انداز سراسر ٹرخانے والا تھا۔ ماہم کو گویا کسی نے کھینچ کر پتھر مار دیا ہو۔ غصہ کسی ابال کی طرح خون میں شریانوں کے ساتھ دوڑنے لگا۔ میرا خیال ہے تم خاصے مصروف ہو، اس لیے مجھے چلنا چاہیے۔ وہ تپ کر کھڑی ہوئی، احساس توہین سے اس کا چہرہ سرخ ہوا، جبکہ موہت نے ایک دفعہ پھر ہاتھ کے اشارے سے اسے رکنے کو کہا اور خود فون پر موجود ہستی سے بڑے نرم لہجے میں معذرت کرنے لگا۔ ہاں اب بتاؤ کیا کہہ رہی ہو؟ وہ بڑے پورے اعتماد انداز سے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا۔ ماہم گڑبڑا سی گئی۔ میرا خیال ہے کہ تم خاصے بزی تھے، میں نے خواہ تمہیں ڈسٹرب کیا۔ ماہم کے کچھ جتلاتے ہوئے انداز پر وہ طنزاً مسکرایا۔ ڈسٹرب تو خیر تم نے مجھے نہیں کیا، ویسے تو تم عائشہ سے ملنے آئی ہوں گی، اس لیے میرے ڈسٹرب ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کیسا چل رہا ہے تمہارا بزنس؟ ماہم نے خود کو سنبھالتے ہوئے فوراً بات کا رخ بدلا۔ الحمدللہ بہت شاندار۔ ماہم کو نہ جانے کیوں اس کے لہجے میں طنز کی واضح آمیزش محسوس ہوئی۔ وہ ہاتھ میں پکڑے ریموٹ کنٹرول سے ٹی وی آن کرتے ہوئے بولا تھا۔ ماہم کا دل چاہا کہ وہ فوراً سے بیشتر اٹھ جائے، لیکن اب اس طرح سے اچانک اٹھنا بھی عجیب لگ رہا تھا۔ بابا نے ایک اور فیکٹری کا بھی سودا کیا ہے میرے لیے۔ موہت کی بات پر وہ چونکی۔ یہ سب کچھ سنبھال لوگے؟ ماہم کے لہجے میں بھی طنز کی کاٹ تھی۔ میں نے کون سا اپنے کندھوں پر رکھ کر سنبھالنا ہے؟ ماشاءاللہ ملازمین کی ایک فوج ہے میرے ساتھ۔ موہت کا لہجہ ہی نہیں، آنکھیں بھی سلگ رہی تھی۔ اس کا لا تعلق سا انداز ماہم کے لیے ناقابل برداشت ہوتا جا رہا تھا۔ ویسے بھی بزنس ٹائکون بننا کوئی آسان کام نہیں، ٹانگیں نہ صحیح ذہن تو اللہ نے دیا ہے نا، وہ اپنی سابقہ رو میں بولا، جبکہ ماہم نے اس کی اس بات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ کب تک آ جائے گی عائشہ؟ ماہم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو ہی گیا۔ اس نے بیزاری سے اپنی ریسٹ واچ میں وقت دیکھا۔ ماما کے ساتھ کسی بیوٹی سیلون میں گئی ہے، اور تم سے زیادہ کون جان سکتا ہے کہ ان پارلرز میں کتنا وقت لگتا ہے؟ وہ اس پر نظریں جمائے بیٹھا تھا۔ اس کا ہر جملہ ماہم کو اپنے دماغ پر ہتھوڑے کی طرح برستا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ کیا بنا سمن آپی کے معاملے کا؟ وہ بیچارہ احیان تو اس سارے معاملے میں خواہ خواہ ہی پس گیا۔ موہت نے اس کے چہرے کے تنے ہوئے نقوش سے حز اٹھاتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں کون سے جاہلوں کے خاندان میں پھنس گئی ہیں میری آپی۔ ماہم بھی کھل کر میدان میں اتر آئی، اور ویسے بھی وہ زیادہ دیر تک ادھار رکھنے کی قائل نہیں تھی۔ اسے معلوم تھا کہ سمن آپی کی شادی موہت اور عائشہ کے ننیال میں ہوئی تھی، اس لیے اس نے اپنی طرف سے خاصا کڑوا وار کیا۔ ہاں، جاہلوں کے خاندان میں جا کر وہ بھی جاہل بن گئی۔ موہت دانستہ بلند آواز میں کہکہا لگا کر ہنسا۔ ماہم کا چہرہ خفت کے احساس سے سرخ ہوا۔ انتہائی دقیانوسی خیالات کا حامل ہے ان کا سسرال۔ کیوں نہیں دیتے آپی کو مارننگ شو کرنے کی اجازت؟ وہ سیخ پا ہوئی۔ شریف لوگ ہیں بیچارے، ان کے ہاں نہیں ہوتے ہوں گے ایسے تماشے؟ موہت نے بھی دو بدو جواب دیا۔ ایسی بھی کیا شرافت کہ بندہ اپنا گھر ہی خراب کر لے؟ آپی نے خلا کا نوٹس بھجوا دیا ہے انہیں۔ اس نے اپنی تیکھی ناک چڑھا کر اطلاع دی تو موہت کا دل جل کر راکھ ہو گیا۔ اب بندہ پوچھے کہ ٹی وی پر آنے کا ایسا بھی کیا جنون کہ اپنا گھر اور بچہ تک داؤ پر لگا دیا۔ موہت کے طنز پر وہ بھڑک کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ بات جنون کی نہیں، انصر بھائی کی بلا وجہ کی انا کی ہے۔ ان کے خود ساختہ اصولوں نے سمن آپی کی زندگی کو عذاب بنا رکھا ہے۔ وہ چلتے چلتے بولی۔ ان سارے اصول و قوانین سے سمن آپی شادی سے پہلے بھی بخوبی واقف تھی۔ موہت کے جتاتے ہوئے انداز پر وہ رکی۔ ان کی شادی ارینج میرج تھوڑی تھی، زبردست قسم کے افیئر کے بعد یہ مار کا سر انجام پایا تھا۔ یہ بات تم لوگ کیوں بھول جاتے ہو؟ موہت کی آواز بے ساختہ اونچی ہوئی۔ ماہم کو جھٹکا لگا۔ اس نے ایک غسیلی نگاہ بڑے پرسکون انداز میں بیٹھے موہت پر ڈالی اور پاؤں پٹکتی ہوئی ان کے گھر سے نکل گئی۔ یہ اس کے لیے بلا شبہ ایک سخت دن تھا۔ اسے موہت کے سرد اور طنزیہ لہجے سے سخت مایوسی ہوئی۔ وہ غصے سے گیٹ سے باہر نکلی تو باہر ٹی سی ایس والے نمائندے کو عین سامنے کھڑے دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ آپ عائشہ عبد الرحیم ہیں؟
कोरियर के मखसूस लिबास में मोटरसाइकिल पर बैठा नौजवान झिझक कर बोला, जी। माहम ने कुछ सोचकर इस बात में सर हिलाया। ये आपके लिए बुके और गिफ्ट पैक है, यहाँ साइन कर दें। उसकी बात पर माहम ने बड़ी उजलत में दस्तखत करके सुर्ख गुलाबों का खूबसूरत बुके और गिफ्ट पैक वसूल किया। उसके साथ ही उसने मुड़कर देखा तो चौकीदार अपने मखसूस केबिन में नहीं था, कोरियर वाला जा चुका था और वो धड़कते दिल के साथ ये चीजें उठाए तेज तेज चलते हुए अपने बंगले में आ गई, जो आयशा के घर के बिल्कुल सामने था। अपने बेडरूम में पहुंचकर उसने फौरन बेदर्दी से रैपर फाड़ा। अंदर से एक खूबसूरत टेडी बियर निकला, जिसके गले में हार डालकर एक छोटा मगर नफीस सा कार्ड डाला हुआ था। माहम ने फौरन कार्ड खोला। दुनिया की सबसे अच्छी लड़की के लिए, जो मुझसे न जाने क्यों खफा हो गई है। उस फिक्रे के नीचे भेजने वाले ने अपना नाम अली लिखा हुआ था। फूल, कार्ड, गिफ्ट, ये सारी चीजें माहम का सुकून दरहम बरहम कर गईं। उसने अपने अंदर एक अलाव सा भड़कता हुआ महसूस किया, जिसके शोले उसे अपने दिल की तरफ लपकते हुए महसूस हुए। उसे मालूम था कि ये सब चीजें कहाँ से आई हैं। वो शख्स जो उसके दिलो दिमाग पर बुरी तरह से काबिज हो गया था, माहम मंसूर की जिंदगी में शिकस्त का नाम कोई लफ्ज नहीं था। वो एक ही नुक्ते पर निगाह जमाए अब बिल्कुल संजीदगी से प्लानिंग में मसरूफ थी। डॉक्टर खावर, ये मोहब्बत इंसान को इतना ख्वार क्यों करती है? डॉक्टर जोया ने आज हिम्मत करके ये सवाल कर ही लिया था। वो दोनों आज बड़ी फुर्सत से डॉक्टर्स रूम में बैठे कॉफ़ी से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। आज जोया की रात की ड्यूटी थी और उसने अफ्तारी भी अस्पताल में ही की थी। इस वक्त रात के 11 बज रहे थे। माय डियर, मोहब्बत नहीं बल्कि यकतरफा मोहब्बत इंसान को ख्वार करती है। इंसान वन वे आखिर कब तक चल सकता है? डॉक्टर खावर ने थोड़ा सा मोहतात अंदाज अपनाया। डॉक्टर जोया की अक्सर बातें उन्हें अब झुंझलाहट में मुब्तला करने लगी थी। मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं किसी सहरा में शराब के पीछे भाग रही हूँ। मेरा हलक खुश्क और टांगे अब मजीद चलने से इनकारी हो गई हैं। वो आज हद दर्जा आजुर्दा थी। उनकी आंखों में मौजूद हल्की सी नमी डॉक्टर खावर को तासुफ में मुब्तला कर गई। जोया, आप वापस चली जाएं अपने वालिदैन के पास, ये आपके हक में बेहतर होगा। डॉक्टर खावर ने दिल पर जबर करके वो मशवरा उसे दे ही दिया जो वो काफ़ी अरसे से उसकी दिल आज़ारी के खौफ से नहीं दे पा रहे थे। वो क्यों? जोया ने शिकवा कुना निगाहों से उन्हें देखा। देखें, आपके वालिदैन का पाकिस्तान में शिफ्ट होने का कोई इरादा नहीं। आपने अपनी मेडिकल की तालीम बाहर से हासिल की और अब स्पेशलाइजेशन भी वहीं से मुकम्मल करें तो ज़्यादा बेहतर है। डॉक्टर खावर ने बहुत संभल कर गुफ्तगू का आगाज़ किया। आपको अच्छी तरह से इल्म है डॉक्टर खावर कि मैं पाकिस्तान आपकी वजह से आई हूँ। एतराफ़ का लम्हा आ चुका था। मैं आपको बहुत पहले से बता चुका हूँ कि मेरी ज़िंदगी में फ़िलहाल मेरे प्रोफेशन के अलावा किसी और चीज़ की गुंजाइश नहीं निकलती, उन्होंने साफ गोई से कहा। जोया ने भी शायद आज उनके ढके छुपे अंदाज को ना समझने की कसम खा रखी थी। खावर, मुझे एक बात बताएं। उसकी बात पर वो चौंके। मुझ में किस चीज़ की कमी है? जोया के लहजे में टूटे हुए शीशों जैसी चुभन थी। वो अजीब सी निगाहों से उन्हें देख रही थी, जिन पर किसी भी चीज़ का असर नहीं होता था। कई दफ़ा तो जोया को लगता था कि वो उसके साथ होते हुए भी दिमागी तौर पर कहीं और होते हैं। मैंने कब कहा कि कमी है आप में? उन्होंने संजीदगी से अपने सामने बैठी नाजुक सी लड़की को देखा, जो लगता था कि किसी भी लम्हे रो देगी। फिर आप मुझे बार बार मुस्तरद क्यों करते हैं? जोया के सवाल पर एक नागवारी की लहर उनके चेहरे पर उभरी। अल्लाह मुझे माफ़ करे जोया, मैं कौन होता हूँ किसी को रद्द करने वाला? उनके लहजे में हल्की सी खफगी दर आई। जिंदगी में सारी अच्छी चीज़ें सबके लिए नहीं होती। मेरी ज़िंदगी गुजारने की अपनी तरजीहात हैं, जिसमें अभी ऐसी किसी चीज़ की गुंजाइश नहीं निकलती। उसके चेहरे पर फैली जर्दी को देखकर डॉक्टर खावर ने अपना लहजा नरम किया। मैं आपका इंतज़ार कर सकती हूँ। डॉक्टर जोया ने भी आज ढटाई की इंतहा कर दी। लेकिन मैं आपको ऐसी कोई इंतज़ार की डोर नहीं थमा सकता, क्योंकि मैं जब भी शादी का फैसला करूंगा तो उस लड़की का ताल्लुक कम से कम मेडिकल के शोबे से नहीं होगा। डॉक्टर खावर ने आज खुलकर उसे अपने ख्यालात से आगाह कर ही दिया था। ये बात सुनकर जोया का चेहरा तारीक हुआ। वो शशदर सी निगाहों से उनका सपाट चेहरा देखने लगी। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि खावर के जहन में अपनी शरीके हयात के हवाले से कुछ मखसूस किस्म के नजरियात होंगे। वो जो उनके साथ अंडरस्टैंडिंग का दावा करती थी, उस बात के जवाब में काफ़ी देर तक बोल ही नहीं सकी, और जब बोली तो डॉक्टर खावर को धचका लगा। कहीं आपको अपनी पेशेंट सकीना अलादिता से मोहब्बत तो नहीं हो गई? उस वक्त इंतहाई बेतुकी बात पर डॉक्टर खावर को सख्त गुस्सा आया, लेकिन वो पी गए। जोया का यही बचकाना अंदाज उनको बुरा लगता था। क्यों?
اس سے محبت کرنا گناہ ہے کیا؟ وہ تھوڑا سا تلخ ہوئے تو زویا کو اپنے حلق میں کوئی چیز پھنستی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس نے بڑی مشکل سے کھینچ کر سانس لیا۔ آپ کے انتخاب پر مجھے ہنسی آ رہی ہے۔ آپ کے ٹیسٹ کو کیا ہو گیا ڈاکٹر خاور؟ وہ بڑی جلدی بدگمان ہوئی۔ اس کے اشتعال انگیز جملے پر ڈاکٹر خاور نے بمشکل خود پر ضبط کیا، جبکہ وہ طنزیہ انداز سے کہہ رہی تھی، میں بھی حیران تھی کہ آپ پورے وارڈ میں سب سے زیادہ اسے کیوں اتنی اہمیت دیتے ہیں۔ ڈاکٹر زویا کی آنکھوں سے شعلے نکلے۔ اس کے لیے خصوصی طور پر ٹی وی منگوایا گیا، مختلف مقابلہ جات میں اپنی گاڑی پر لے کر جاتے رہے۔ اس سے اصرار کر کر کے غزلیں سنی جاتی تھی۔ واہ ڈاکٹر خاور واہ، سچ کہتے ہیں سیانے کہ محبت اندھی ہوتی ہے۔ زویا کا لہجہ، الفاظ اور زہریلی مسکراہٹ ان کے ضبط کے پیمانے کو چھلکا ہی گئی۔ سٹاپ اٹ زویا، نو مور۔ وہ ایک دم جھٹکے سے کھڑے ہوئے اور انگلی اٹھا کر زویا کو وارننگ دی۔ ان کا چہرہ سرخ اور لہجہ سرد ہوا۔ ایک لفظ بھی مزید مت کہیے گا۔ ان کا چہرہ کسی چٹان کی مانند پتھریلا نظر آ رہا تھا۔ زویا کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ ایک سخت سی نگاہ اس پر ڈال کر وہ کمرے سے نکل گئے۔ وہ تیزی سے پارکنگ کی طرف جا رہے تھے جب انہوں نے لان میں ایک پول کے سامنے سکینہ اور سسٹر ماریا کو دیکھا۔ ان کے پاس سے گزرتے ہوئے ان کے قدم خود بخود سست ہو گئے۔ سکینہ بڑے جذب اور عقیدت بھرے انداز کے ساتھ آنکھیں بند کیے سلطان باہو کا کلام گانے میں مگن تھی۔ اس کے سانولے چہرے پر اس وقت اتنی روشنی اور پاکیزگی تھی کہ ڈاکٹر خاور کئی لمحوں تک ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتے رہے۔ اپنے چہرے پر نگاہوں کا ارتکاز محسوس کر کے سکینہ نے آنکھیں کھولی تو سامنے ڈاکٹر خاور کو دیکھ کر گھبراہٹ کا شکار ہوئی۔ وہ آج بہت ہی عجیب سی نگاہوں سے اس پر نظریں جمائے ہوئے اپنی جگہ ساکت کھڑے تھے۔ ڈاکٹر صاحب آئیں، یہاں بیٹھ جائیں۔ سسٹر ماریا بڑی عجلت بھرے انداز سے بینچ سے اٹھی اور انہیں احتراماً بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ ایک دم ہی ہوش کی دنیا میں آئے۔ آپ لوگ اس وقت یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کچھ نہیں ڈاکٹر صاحب، سکینہ کے اماں ابا تو سو گئے تھے، اس کو گھٹن ہو رہی تھی اس لیے میں اسے لان میں لے آئی۔ سسٹر ماریا نے گھبرا کر وضاحت دی۔ اس کی ویسے بھی سکینہ سے دوستی کافی گہری ہو گئی تھی۔ اٹس اوکے، آپ یہاں سے جائیں، میں کچھ دیر کے لیے سکینہ کے پاس بیٹھوں گا۔ انہیں نہ جانے کیا ہوا جو یہ فرمائش کر بیٹھے۔ سسٹر ماریا نے تعجب بھرے انداز سے انہیں دیکھا جو اپنے حواسوں میں نہیں لگ رہے تھے۔ وہ کچھ لمحوں کے توقف کے بعد اندر کی جانے پڑ گئی۔ سکینہ، کوئی اچھی سی چیز سناؤ جو تھکے ہوئے اعصاب کو پرسکون کر دے۔ انہوں نے پارکنگ کی طرف غصے سے جاتی ڈاکٹر زویا کو دیکھ کر بلا ارادہ کہا۔ ان کی اس فرمائش پر سکینہ کا دل بے قابو ہوا۔ وہ کچھ پل سخت بے یقینی سے ڈاکٹر خاور کو دیکھتی رہی جو آج بہت مختلف روپ میں اس کے سامنے تھے۔ الف اللہ چبے دی بوٹی میرے مرشد من وچ لائی ہو۔ سکینہ نے بالکل بے اختیاری کے عالم میں لے اٹھائی۔ اس کی آواز نے ڈاکٹر زویا کے قدم جکڑ لیے۔ اس نے بے ساختہ مڑ کر دیکھا۔ سامنے سکینہ آنکھیں بند کیے کسی اور ہی دنیا میں پہنچی ہوئی تھی، جبکہ اس کے بالکل سامنے برا جمان ڈاکٹر خاور بڑی عقیدت بھری نگاہوں سے ٹکٹکی باندھے سکینہ کا سانولا چہرہ دیکھنے میں مگن تھے۔ زویا کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اللہ کرے مر جائے یہ بدصورت چڑیل۔ ڈاکٹر زویا نے نفرت کی انتہا پر پہنچتے ہوئے بڑے دل سے سکینہ کو بددعا دی۔ سکینہ کی ماں، تیرا کیا خیال ہے کہ اس دفعہ عید پر اپنی دھیرانی کا نکاح نہ کر دیں؟ اللہ دتا کی بات پر جمیلہ مائی پر شادی مرگ طاری ہو گئی۔ وہ دونوں اس وقت سارا سامان باندھے پنڈ جانے کے لیے تیار تھے۔ رات کی ٹرین سے ان کی بکنگ ہو چکی تھی۔ اس وقت سکینہ کو اسٹاف نرس فیزیو تھراپسٹ کے پاس لے کر گئی ہوئی تھی۔ سکینہ کے ابا، کیا جاجی کی بیبے مان گئی؟ جمیلہ مائی بےتابی سے اٹھ کر اللہ دتا کے پاس آ گئی جو صوفہ کم بیڈ پر آنکھیں بند کیے کسی گہری سوچ میں تھا۔ اس کی بیبے کا تو پتہ نہیں، لیکن اللہ رکھے نے مجھے تسلی دی ہے کہ پاجی آپ بے فکر رہیں۔ اللہ دیتے نے اپنے چھوٹے بھائی اللہ رکھے کی رائے بتا کر جمیلہ مائی کو مطمئن کرنا چاہا، جس کا چہرہ اس بات پر بجھ سا گیا۔ اللہ خیر سکھ رکھے، میری دھی کے حصے کی خوشیاں اسے ضرور ملیں گی۔ جمیلہ مائی کو تسلی دینے کے لیے سکینہ کے ابے نے بڑے پر یقین انداز سے کہا، انشاءاللہ۔ جمیلہ مائی کے دل سے بے ساختہ نکلا، جاجی تو ماشاءاللہ بہت خوش دکھائی دیتا ہے۔ جمیلہ مائی نے خوش دلی سے تبصرہ کیا اور اگلے ہی لمحے ایک سوچ اسے پریشان کر گئی۔ سکینہ کے ابا، مجھے مائی رحمتے نے فون کر کے بتایا ہے کہ جاجی کی بیبے آج کل تعویذ گنڈوں کے چکر میں ہے۔ تعویذ گنڈے؟ اللہ دیتا چونک کر الجھن بھرے انداز سے اپنی بیوی کو دیکھنے لگا۔ وہ کیوں؟ وہ اس رشتے سے خوش جو نہیں ہے، کہتی ہے کہ جاجی کا تعویذوں سے ذہن پھیر دے گی۔ جمیلہ مائی کی بات پر اللہ دیتے نے تعصب بھرے انداز سے دیکھا۔ سکینہ کی ماں، کیسی باتیں کرتی ہے تو؟
ان तावीज़ गंडों के चक्कर में कहाँ से आ गई? अपने शोहर की बात पर वो एकदम शर्मिंदा हुई। जादू तो बरहक है ना? उसने दलील दी तो अल्लादीते ने तासुफ भरे अंदाज से अपनी बीवी का चेहरा देखा। सकीना की माँ, बेशक जादू बरहक है, लेकिन अपने जहन में हमेशा ये सोच रख कि जो करता है अल्लाह करता है और अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। इसमें किसी जादू वादू का कोई कमाल नहीं, और अल्लाह कोई बच्चा थोड़ी है जिसे लोग उंगली पकड़कर जिस तरफ ले जाना चाहें ले जाएं। ये सब कमज़ोर अकीदे की निशानियां हैं। जो अच्छाई उसने तेरी किस्मत में लिख दी है वो तुझे मिलकर रहेगी, और जो बुराई तेरा मुकद्दर है उसे दुआ के अलावा कोई चीज़ नहीं बदल सकती। बस अपना ईमान पुख्ता रख। अल्लादीता के संजीदा अंदाज पर जमीला माई पर घड़ों पानी पड़ गया। सकीना के अब्बा, मैं भी इंसान हूँ और औलाद की मोहब्बत मुझे भी कमज़ोर कर सकती है। ऐसे ही तो औलाद को आजमाइश नहीं कहा गया। जमीला माई अफसुर्दा हुई। चल तू अपना दिल छोटा न कर। वो नरम हुआ। अल्लाह से रहम की तवक्का रखा कर। वो इंसान को वही देता है जिसकी इंसान को उम्मीद होती है। वो ठंडी सांस लेकर वजू के लिए उठ खड़ा हुआ। जमीला माई ने इंतहाई मोहब्बत से अपने शरीके हयात का चेहरा देखा। सकीना के अब्बा। जमीला माई की पुकार पर उसने मुड़कर देखा। मेरी धी जब बिल्कुल ठीक हो जाएगी तो मैं उसे डॉक्टर ना सही लेकिन नर्स ज़रूर बनाऊंगी। जमीला माई की मासूम सी ख्वाहिश पर वो बेसाख्ता हंस पड़ा। भलिए लोके, अभी उसके ब्याह के बारे में फिक्रमंद हो रही थी, अब तू उसे नर्स बनाने पर तुल गई है। उसने जानबूझकर उसे छेड़ा। नर्स तो वो शादी के बाद भी बन सकती है ना? जमीला माई की बात पर अल्लादीता मुस्कुराया। मुझे क्या पता, ये सब पढ़े लिखे लोगों की बातें हैं। बस दुआ कर कि अपनी धी रानी को अल्लाह सेहत याब कर दे। सारी चीज़ें सेहत के साथ ही चंगी लगती हैं। ताई, क्या बात है? अकेले अकेले क्यों मुस्कुरा रही है? जाजी इफ्तारी का सामान लेकर अंदर आया तो जमीला माई को मुस्कुराते देखकर तजस्सुस भरे अंदाज में बोला, अकेले अकेले तो नहीं, अभी सकीना का अब्बा भी यहीं था, नमाज पढ़ने मस्जिद में गया है। ताई, सकीना कहाँ गई? जाजी ने मुतलाशी नज़रों से दाएं बाएं देखा तो जमीला माई ने सादगी से कहा, वो डॉक्टरनी साहिबा के पास गई है वर्जिश करने। ताई, ये अपनी सकीना ने आजकल गुस्सा करना कम नहीं कर दिया? जाजी की शरारत भरे अंदाज पर वो हंस दी। गुस्सा कम नहीं किया, बस अपने अब्बे का लिहाज कर जाती है, उसके सामने बोलती बंद हो जाती है उसकी। जमीला माई की साफ गोई पर जाजी ने बड़ा जानदार कहकहा लगाया। इसका मतलब है ताई कि मुझे मुस्तकबिल में ताई को अपने साथ ही घर में रख लेना चाहिए। दुपट्टे के पल्लू से अपना चेहरा खुश्क करती जमीला माई बड़े दिल से मुस्कुराई। उसे अपनी धी के खुशगवार मुस्तकबिल से जुड़ी हल्की सी सोच भी घंटों खुश रखने के लिए काफ़ी थी। यही वजह थी कि वो शाम इफ्तारी तक बिला वजह मुस्कुराती रही। आयशा नंगे पांव कारपेट पर चलते चलते दीवार के पास लगे कैलेंडर के पास आकर रुक गई। उसके चेहरे पर बड़ी तल्ख सी मुस्कुराहट फैली। उस दुश्मने जान से बात किए हुए 1 महीने से जायद का अरसा हो गया था। उसने गुस्से में आकर जो उसे कॉल या टेक्स्ट ना करने का मैसेज किया था, उसके बाद बिल्कुल खामोशी छा गई थी। उसने भी दूसरी जानिब दोबारा राब्ता न करने की शायद कोई कसम खा ली थी। आखिर वो लड़की कौन हो सकती है जो उसके साथ अस्पताल में थी? उस सवाल के जवाब में दिमाग में जो सोच उभरती थी वो चाहते हुए भी उसके मुतालिक सोचना नहीं चाहती थी। उसने अपनी गीली होती आंखों को सख्ती से रगड़ा और बैग उठाकर अपने बेडरूम से निकल आई। आयशा, कहाँ जा रही हो? मामा ने शायद उसे किचन की खिड़की से बाहर जाते देखा था, इसलिए पीछे से पुकार लिया। कहीं नहीं मामा, बस ये थोड़ा सा सेंटोरिस मॉल की तरफ जा रही हूँ, उसने मुख्तसरन जवाब दिया। लेकिन मामा के अगले सवाल ने उसे कोफ्त में मुब्तला किया। क्या माहम के साथ जा रही हो? नहीं मामा, वो आजकल पता नहीं किन चक्रों में है। उसने बेजारी से अपने सामने खड़ी मामा को देखा, जिनकी खोजती निगाहों पर वो कुछ मुस्तरब हुई। उन्हें ना जाने किस अनहोनी का एहसास हुआ जो वो फौरन बोली, मैं साथ चलूं तुम्हारे? कम मौन मामा, वो झुंझलाई। आप तो तैयार होने में पूरा घंटा लगा देंगी और मैं उस वक्त तक वापस भी आ जाऊंगी। ये रात के 9 बजे क्या करने जाना है तुमने अकेले? मामा थोड़ा सा फिक्रमंद हुई तो आयशा ने आगे बढ़कर उनके कंधे पर हाथ रखा और एक लंबी सांस फिजा में खारिज की। मामा, मैं इससे भी ज्यादा देर से घर आती रही हूँ, लेकिन आप कभी ऐसे परेशान नहीं हुई। आज क्या हो गया है? उसके नरम अंदाज पर वो कुछ ढीली पड़ गई। पता नहीं बेटा, ऐसे ही दिल कुछ परेशान सा है, इसलिए कह दिया। चले फिर मैं नहीं जाती। वो बड़े इत्मीनान से सामने पड़े सोफे पर बैठ गई। अरे नहीं बेटा, मैंने ऐसा कब कहा? मामा को एकदम शर्मिंदगी हुई। क्या कोई खास चीज लेने जाना था? मामा, खास का तो पता नहीं,
मोहित भाई ने एक गरीब माजूर लड़की के लिए ईद की शॉपिंग का कहा था, वही करने जा रही थी। आयशा की इतला पर उनको झटका लगा। माजूर लड़की? वो कहाँ से मिल गई मोहित को? एक फितरी सी परेशानी ने उनका घेराव किया। क्या वो वही है जिससे मोहित फोन पर बातें करता है? नो मामा, आयशा हंसी। वो लड़की तो अच्छी खासी ठीक ठाक है, अपने पैरों पर चलती है। तुम्हें किसने बताया? वो बेसब्री से बोली। चौकीदार बाबा ने यूं ही जिक्र किया था कि आयशा बीबी आपके कोई दोस्त मिलने आई थी जब हम नारायण गए थे। आप तो मिली नहीं, लेकिन मोहित साहिब के साथ वो काफ़ी देर बैठी रही लॉन में। आयशा के इंकशाफ पर मामा का मुंह खुला का खुला रह गया। तुमने पूछा मोहित से? जी, बता रहे थे कि उन्हीं की कोई दोस्त थी। आयशा ने मज़े से बताया। उसका मूड खासा बेहतर हो गया था। बहुत चालाक निकला यह मोहित, हमें भी मिलवा देता, उन्होंने मुंह बनाते हुए कहा तो आयशा मुस्कुरा दी। लेकिन उस माजूर लड़की को किस चक्कर में ईदी भिजवाई जा रही है? उन्हें याद आया तो वो थोड़ा सा झुंझलाई। मामा, आपको पता तो है कि खिदमत खलक के जरासीम हम दोनों बहन भाइयों को जीन्स पे मिले हैं। वो लड़की उसी डॉक्टर की पेशेंट है जिसके पास मोहित आजकल जा रहा है। आयशा ने तफसील से बताया तो उन्होंने सुकून का सांस लिया। और तो कोई बात नहीं है ना? वो अभी भी मशकूक थी। उनके उस अंदाज पर आयशा मुस्कुरा दी। ये ना हो कि वो कल को उसी लड़की का हाथ पकड़कर घर ले आए कि मामा इनसे मिले, ये है आपकी होने वाली बहू। अगर ऐसा भी हो जाए तो इसमें कोई मुजायका भी नहीं, वो मज़े से बोली। जबकि उस बात पर मामा को तो लगता था कि पतंगे लग गए। दिमाग ठीक है तुम दोनों का? दुनिया से अनोखी औलाद है मेरी। कान खोल कर सुन लो और बता देना अपने भाई को, मैं इस घर में कोई और व्हील चेयर बर्दाश्त नहीं करूँगी। वो पाँव पटकती हुई अंदर चली गई, जबकि आयशा को उनकी बात से खासा सदमा पहुंचा। वाह मेरे मौला, इंसान कितना खुदगर्ज है। अपनी औलाद के लिए हर लिहाज से मुकम्मल चीज़ चाहता है और दूसरों के लिए उसे अपनी अपाहज औलाद का इतना बड़ा नक्स भी नज़र नहीं आता। वो दिल ही दिल में कुटती हुई पोर्च तक आई और गाड़ी स्टार्ट की। वो अभी मेन रोड पर ही आई थी कि सेल फोन पर रामेश अली की कॉल ने उसे अपनी तरफ मतवज्जा किया। मदर ट्रीसा अब कहाँ खिदमत खलक में मसरूफ़ हैं? उसकी चहकती हुई आवाज़ ने आयशा के अंदर छाई कसाफत को दूर किया। सेंटोरस मॉल जाने का इरादा है, आयशा ने गाड़ी को तीसरे गियर में डालते हुए जवाब दिया। मौजें हो रही हैं, वो हंसा। आयशा को उसकी कुव्वते इरादी पर हैरत हुई। वो खुद को बहुत जल्द नॉर्मल लाइफ की तरफ लाने की कोशिश कर रहा था। मुझे तो नहीं, बस थोड़ी बहुत शॉपिंग का इरादा था, उसने संजीदगी से जवाब दिया। मैं खुद भी ब्लू एरिया में हूँ। मामा की कल बर्थडे है, कुछ समझ नहीं आ रहा कि उनके लिए क्या करूं। उसने अपनी उलझन का इजहार किया। कुछ भी ले लो, खवातीन के लिए कुछ लेना हो तो बहुत चॉइस होती है। आयशा ने सिग्नल पर खड़े होने के लिए क्लच दबाकर ब्रेक पर पाँव रखा। मसलन वो अभी भी कंफ्यूज था। कोई सूट, बैग, ज्वेलरी या परफ्यूम? उसने एक ही सांस में कई चीज़ें गिनवाई तो दूसरी जाने वो बेसाख्ता हंस पड़ा। यही तो समझ नहीं आ रहा ना कि कौन सा लूं, सारी चीज़ें एक जैसी लग रही हैं। हद हो गई है भाई, आयशा के लहजे में मसनूई बरहमी झलकी। तुम्हारी कोई बहन नहीं है क्या? नहीं, वो मज़े से बोला तो आयशा को उसकी मुश्किल का अब दुरुस्त अंदाज़ा हुआ। ऐसा करो कि ब्लू एरिया से सीधे सेंटोरिस आ जाओ, मैं कुछ मदद कर देती हूँ। उसकी ऑफर पर दूसरी जाने वो खिल उठा। उसने मरवतन भी इनकार नहीं किया। ओके, मेरा इंतज़ार करो। उफ, लगता है कि सारा शहर ही यहाँ इकट्ठा है। वीकेंड होने की वजह से पार्किंग में भी खासा रश था। उसे वह मुश्किल जगह मिली। गाड़ी लॉक करके वो मॉल की तरफ बढ़ी। फिजा में नामालूद हवाओं ने उसका इस्तकबाल किया। अपने बालों में लापरवाही से हाथ फेरते हुए वो अंदर दाखिल हुई। ग्राउंड फ्लोर में काफ़ी रश था। रामिस के इंतज़ार में एक कॉर्नर पर बनी फूड शॉप के खूबसूरत सोफे पर बैठ गई। ब्रिटनी स्पीयर्स के गाने की खूबसूरत धुन बज रही थी। वो इलेक्ट्रिक सीढ़ियों से उतरते मुख्तलिफ लोगों को देखने लगी। क्या लोग वाकई ही इतने खुश होते हैं जितने नजर आते हैं? हंसते मुस्कुराते लोगों को देखते हुए वो सोचने लगी। एकदम ही उसकी नज़र एक मंजर पर पड़ी। उसे झटका लगा। हैरत और बेयकीनी की ज्यादती से वो सामने इलेक्ट्रिक सीढ़ियों से उतरते उस खुशबाश कपल को खड़े होकर देखने लगी। उसे हकीकतन 100 वाट का झटका लगा। दुख, गम, बेयकीनी और सदमे के तासुरात से उसके चेहरे के जाविये बिगड़ से गए। दिल करब की अथाह गहराइयों में गिरता गया। वो धम से दोबारा सिंगल सोफे पर बैठ गई। उसकी गुमान की आखिरी सरहदों पर भी कहीं नहीं था कि वो आज अली के साथ हंसती मुस्कुराती माहम को देखेगी, जो अपने सारे हथियारों से लेस सारे जहान पर बिजलियां गिराती फिर रही थी। किसी बात पर हंसते हुए उसने बेसाख्ता अपना हाथ अली के बाजू पर रखा था।
وہ دونوں اس کی موجودگی سے لا علم تھے۔ وٹ اے بیوٹیفل اینڈ پرفیکٹ کپل۔ عائشہ کے بالکل سامنے دو ٹین ایجز لڑکیاں لیمن سلش کے گلاس میں اسٹرا گھماتی ہوئی ان دونوں پر بلند آواز سے تبصرہ کر رہی تھیں۔ عائشہ کو یوں لگا جیسے کسی نے اسی سینٹورس کی بلند عمارت سے بڑا زوردار دھکا دیا ہو۔ آنسوؤں کی ایک پتلی سی لکیر اس کے دونوں آنکھوں سے نکل کر پورے چہرے پر پھیلتی گئی۔ یہ ماہم کچھ عجیب سی نہیں ہو گئی؟ ماما نے اس کے تندور بنے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھتے ہوئے اچانک کہا۔ وہ پچھلی رات سے سخت بخار میں جل بھن رہی تھی۔ پتہ نہیں اندر کون سا آگ کا الاؤ تھا جو سرد ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ صبح مجھے گیٹ پر ملی تھی اور میں نے اسے تمہاری بیماری کا بھی بتایا، لیکن اس نے سارا دن ہو گیا ہے، ایک دفعہ بھی جھانکنے کی ضرورت نہیں سمجھی۔ ماما کا الجھن بھرا انداز پاس بیٹھے موہت کو سلگا گیا۔ تبھی وہ تنزیہ لہجے میں گویا ہوا، وہ کون سا ڈاکٹر لگی ہوئی ہے جو آپ اسے صبح سے یاد کر رہی ہیں؟ موہت نے گود میں رکھا اخبار ایک دفعہ پھر اٹھا لیا۔ اس کی تیوری کے گہرے بال اس کے خراب موڈ کی نشاندہی کر رہے تھے۔ عائشہ کی طبیعت کی خرابی کی وجہ سے وہ آج فیکٹری بھی نہیں گیا تھا، پھر بھی اتنی اچھی دوست ہے وہ عائشہ کی۔ ماما کی سادگی پر وہ بری طرح چڑھا اور ہاتھ میں پکڑا اخبار عائشہ کے بیڈ پر پھینک دیا۔ آپ ایسا کریں کہ ابھی ماہم کے گھر جائیں اور وہاں جا کر یہ بھاشن سنا آئیں جو آپ کئی گھنٹوں سے مجھے اور عائشہ کو سنا رہی ہیں۔ کیا ہو گیا ہے موہت؟ اس میں اتنا خفا ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ ماما نے حیرت کی زیادتی سے آنکھیں پھیلائیں۔ ظاہر ہے جب آپ ایک ہی ٹاپک پر بات کر کر کے اگلے کے دماغ کی لسی بنائیں گی تو اسے غصہ نہیں آئے گا کیا؟ وہ بری طرح جھنجھلایا۔ اب ایسی کون سی وہ نواب زادی لگی ہوئی ہیں جن کی تیمارداری نہ کرنے کا دکھ آپ کو کھائے جا رہا ہے؟ اس کے تیز بولنے پر ماما چپ کر گئی۔ آپ دونوں نے اگر لڑنا ہے تو پلیز میرے سرہانے بیٹھ کر یہ کارنامہ مت سر انجام دے۔ عائشہ کی نکاحت زدہ آواز میں بیزاری کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ اس نے بمشکل آنکھیں کھول کر ماما اور موہت کو دیکھا جو اب خفگی سے قدرے رخ موڑے بیٹھے تھے۔ میں نے تو بس ایک بات کی تھی۔ ماما پلیز لیو دس ٹاپک ناؤ۔ موہت نے باقاعدہ ہاتھ جوڑے تو وہ شکایتی نگاہوں سے عائشہ کو دیکھنے لگی۔ کمرے میں چبھنے والی خاموشی نے بڑی عجلت میں اپنا ڈیرا جما لیا۔ میں تمہارے لیے دلیا بنواتی ہوں۔ ماما ناراضگی کے اظہار کے طور پر کچن میں چلی گئیں۔ دماغ خراب ہو گیا ہے ماہم کا۔ ماما کے باہر نکلتے ہی موہت نے عائشہ کو مخاطب کیا۔ اس قدر فضول اور بیتوکی باتیں کرنے لگی ہے کہ دماغ کھولنے لگتا ہے۔ عائشہ نے اس کی بات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ اس کا تو اپنا دماغ بھی کل سے معاف تھا۔ رہ رہ کر وہ سین یاد آ رہا تھا جس میں ماہم نے ہنستے ہوئے علی کے بازو پر اپنا ہاتھ رکھا تھا۔ عائشہ، موہت نے فکر مندی سے اس کا ماتھا چھوا۔ حدت پہلے کی نسبت خاصی کم ہو گئی تھی۔ یہ بیٹھے بٹھائے تم نے کیسے طبیعت خراب کر لی؟ ابھی کل صبح تک تو بالکل ٹھیک ٹھاک تھی۔ اس کا لہجہ نرم ہوا۔ پتہ نہیں بھائی، وہ بمشکل گویا ہوئی۔ مجھے خود نہیں پتا۔ اس نے نقاہت سے آنکھیں بند کر لی۔ ویسے بھی آنسو آج کل ہر وقت نکلنے کو بےتاب رہتے تھے۔ عائشہ، کوئی اور مسئلہ تو نہیں؟ موہت اس کی کمزور اور زرد شکل دیکھ کر ٹھٹک سا گیا۔ اسے کسی غیر معمولی بات کا احساس ہوا۔ کچھ نہیں ہے بھائی، پلیز مجھے تنگ نہ کرے۔ اس نے اتنی لجاجت سے کہا کہ موہت کے ہونٹوں پر ایک دم چپ لگ گئی۔ مجھے سونے دیں، اس نے نروٹھے پن سے کہا تو وہ خاموشی سے اپنی ویل چیئر سمیت باہر نکل آیا۔ ماما، عائشہ کے کمرے میں مت جائیے گا، وہ سو رہی ہے، اس نے سنجیدگی سے ماما کو کہا جو دلیے کا پیالہ اٹھائے اس کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ اتنی جلدی؟ ماما کو موہت کا لہجہ غیر معمولی سنجیدہ لگا تو وہ وہیں کھڑی رہ گئی۔ ماما، عائشہ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے کیا؟ ماما نے چونک کر اسے دیکھا اور وہ بری طرح الجھا ہوا تھا۔ پتہ نہیں بیٹا، لیکن کافی دنوں سے وہ مجھے کچھ ٹینس سی لگ رہی ہے۔ ماما کی بات پر ایک گہری سوچ کا تاثر اس کے چہرے پر ابھرا۔ اگلے ہی لمحے وہ دونوں لاؤنج میں بیٹھے اپنی ساری ناراضگی بھلائے عائشہ کے متعلق گفت و شنید میں مگن ہو گئے۔ جمیلہ مائی نے پنڈ پہنچتے ہی اپنے پورے گھر کو مٹی اور گارے کا لیپ لگا کر چمکا کر رکھ دیا تھا۔ عید الفطر کا تیسرا دن تھا اور صبح سے گھر میں مہمانوں کی آمد و رفت تھی۔ آدھا پنڈ تو صرف سکینہ کو دیکھنے کے لیے پورے ذوق و شوق سے آ رہا تھا۔ اکثر لوگ تو یہ کام روزانہ کی بنیادوں پر باقاعدگی سے کر رہے تھے۔ آج صبح سے کافی گرمی تھی۔ اللہ دتے نے پورے صحن میں چھڑکاؤ کر کے چارپائیاں بچھا دی تھی۔ جمیلہ مائی نے اندر سے کھیس اور گاؤ تکیے لا کر رکھ دیے۔ بان کی چارپائی پر سکینہ انتہائی بیزاری سے نیم دراز تھی۔ اماں، ہم اسلام آباد واپس کب جائیں گے؟ سکینہ نے مٹی کی پرات میں ہل ہل کر آٹا گوندتی جمیلہ مائی کو مخاطب کیا۔ دھی رانی، اتنی جلدی کیوں؟ پنڈ میں آ کر جمیلہ مائی کا موڈ خاصا خوشگوار ہو گیا تھا۔ اس کی اور سکینہ کی روزانہ ہونے والی جھڑپوں میں بھی تعطل آ گیا تھا۔
یہ اتنی جلدی ہے کیا؟ سکینہ نے اکتاہٹ سے کہا۔ پورے 10 دن ہو گئے ہیں ہمیں، اتنی سخت گرمی ہے یہاں۔ اس کی نازک مزاجی پر جمیلہ مائی بے ساختہ ہنس پڑی۔ آ لینے دے تیرے ابے کو، بتاؤں گی کہ تیری دھیرانی شہرن ہو گئی ہے۔ بات شہری ہونے کی نہیں اماں۔ سکینہ نے اکتاہٹ سے سبزی کی ٹوکری پر چڑھے مرغوں کی فوج کو دیکھا، جنہوں نے ٹھونگے مار کر کچھ سبزی نیچے زمین پر گرا دی تھی۔ پھر کیا مسئلہ ہے؟ جمیلہ مائی نے نلکا چلا کر پانی نکالا اور ہاتھ دھونے لگی۔ یہ جو ہر روز جلوس مجھے دیکھنے آ جاتا ہے نا، مجھے اس سے کوفت ہوتی ہے۔ سکینہ نے اصل بات اگل ہی دی۔ اماں کا نلکے کی ہتھی پر جمع ہاتھ وہیں کا وہیں رہ گیا۔ نی سکینہ، سارے پنڈ کے لوگ تجھ سے پیار کرتے ہیں اور تیرا آگے سے نخرہ ہی نہیں مان۔ اماں اپنے ململ کے دوپٹے سے ہاتھ صاف کرتی ہوئی چارپائی پر آن بیٹھی۔ کوئی محبت وحبت نہیں کرتے وہ۔ سکینہ کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہوئیں۔ مذاق اڑاتے ہیں میرا، ایک دوسرے کو کوہنیاں مار مار کر اشارے کرتے ہیں جو تجھے نظر نہیں آتے۔ سکینہ تو گویا پھٹ ہی پڑی، جبکہ جمیلہ مائی بھی کافی لمحوں تک بول نہیں پائی۔ ایویں وہم ہے تیرا۔ جمیلہ مائی نے نظریں چرائیں اور اٹھ کر چولہا جلانے لگی۔ جمیلہ آپا کیا بنا رہی ہو رات کے کھانے میں؟ صحن کی چھوٹی دیوار کی دوسری طرف ہمسائی کا چہرہ نمودار ہوا۔ سکینہ نے اپنی آنکھوں پر دوپٹہ رکھ لیا۔ کچھ نہیں شریفہ، دیسی مرغا بنایا تھا سکینہ کے لیے، اس کو دیسی ککڑ کا شوربہ بہت پسند ہے۔ تو سنا؟ خیر ہے آپا، بڑی دیسی مرغے کھلا کر اپنی دھی کی جان بنا رہی ہو۔ شریفہ کی بات پر اماں نے مسکراتے ہوئے ہاتھ میں پکڑی لکڑی چولہے میں لگائی اور پھونکے مارنے لگی۔ یہ اپنی سکینہ آج شام ڈھلنے سے پہلے ہی سو گئی؟ شریفہ نے تجسس بھرے انداز سے پوچھا تو اماں نے چونک کر سکینہ کو دیکھا، جو سونے کی اداکاری بہت عمدہ کر رہی تھی۔ ہاں بس نمانی کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں۔ جمیلہ مائی نے یوں ہی بہانہ کیا۔ اے آپا، ہمسائی نے تھوڑا سا رازدانہ انداز اختیار کیا، کیا یہ بات درست ہے کہ تو اس دفعہ سکینہ کا شگن کرنے آئی ہے؟ تجھے کس نے کہا؟ اماں نے چولہے میں پھونکے مارنے کا مشغلہ عارضی طور پر ملتوی کیا اور کنکھیوں سے سکینہ کو دیکھا جو بالکل ساکت لیٹی تھی۔ اے مجھے کس نے کہنا تھا؟ شریفہ نے ناک پر انگلی رکھی۔ پورے پنڈ میں رولا پڑا ہوا ہے۔ اپنی ہمسائی کے منہ سے یہ بات سن کر جمیلہ مائی کو بہت عجیب لگا۔ اور پتہ ہے، جاجی کی بیبے تو پنڈ کے ہر گھر میں جا کر اپنا رونا رو رہی ہے۔ شریفہ کا لہجہ کچھ دھیما ہوا۔ جمیلہ مائی گھبرا کر دیوار کے پاس آ گئی۔ اتنا تو اسے بھی پتا تھا کہ اس کی دیورانی کا مزاج خاصا اکھڑا اکھڑا سا ہے۔ سکینہ کو بھی وہ بس کھڑے کھڑے دیکھنے آئی تھی۔ کیا کہہ رہی ہے وہ؟ جمیلہ مائی نے دھڑکتے دل سے پوچھا۔ یہی کہ پا اللہ دتا نے اس کے میاں پر زور ڈال کے اس کے پتر کو زبردستی قربانی کا بکرا بنا دیا ہے، ورنہ سکینہ کبڑی سے کون شادی کرتا؟ شریفہ بی بی کے منہ سے نکلنے والی تلخ بات پر جمیلہ مائی کے ساتھ ساتھ سکینہ کے دل کو بھی گھنسا سا لگا۔ ہر کسی کے گھر میں کہتی ہے کہ جمیلہ نے اس کے جاجی کو تعویذ کھول کر پلا دیے ہیں، تبھی اسے سکینہ کا کب نظر نہیں آتا۔ شریفہ بی بی میں بھی شاید شرافت نام کو نہیں تھی، تبھی وہ بے تکلفی سے اتنے زہریلے جملے جوں کا توں ماں بیٹی کے سامنے کہے جا رہی تھی۔ میری سکینہ انشاءاللہ آپریشن کے بعد بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائے گی۔ جمیلہ مائی ہمسائی کی ساری باتوں کے جواب میں بس اتنا ہی کہہ سکی۔ تو آپا پھر سکینہ کا شگن بھی آپریشن کے بعد ہی کر لینا، ہتھیلی پر سرسوں کیوں جما رہی ہو؟ ہمسائی نے چسکا لینے کے انداز میں کہا تو جمیلہ مائی نے بھی دل پر جبر کر کے کہہ دیا، ابھی تو خود ہمارے گھر میں کچی پکی سی بات تھی، پتہ نہیں پنڈ والوں نے کہاں سے پوری داستان گھڑ لی۔ خیر آپا، اب داستان تو نہ کہو۔ وہ منہ پر دوپٹہ رکھ کر ہنسی۔ کوئی نہ کوئی تو جاجی والی بات میں سچائی ہوگی، ایویں تو نہیں وہ شودا بھاگ بھاگ کر ہسپتال جاتا۔ دیکھ شریفہ، بیٹیوں والی ماؤں کو ایسی باتیں کرنا زیب نہیں دیتا۔ جمیلہ مائی دوبارہ اپنی پیڑھی پر آ کر بیٹھ گئی۔ اس کا متحمل انداز اس کی ہمسائی کو ایک آنکھ نہ بھایا۔ لو، میں نے ایسا کیا کہہ دیا؟ اس نے برا سا منہ بنایا۔ بھئی سچ پوچھو تو مجھے لگی لپٹی آتی نہیں، جو سچ تھا کہہ دیا۔ ہم سے جاجی کی بیبے کا رونا نہیں دیکھا جاتا، ہم بھی اولاد والے ہیں۔ شریفہ نے اپنی بات مکمل کر کے فوراً دیوار سے سر نیچے کر لیا۔ جمیلہ مائی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اماں، اب سکون آ گیا؟ سکینہ کے لہجے کی کڑواہٹ اس کی سماعتوں تک پہنچی تو دل اور زیادہ غمگین ہو گیا۔ اللہ ہدایت دے ہم سب کو۔ جمیلہ مائی نے دل ہی دل میں دعا کرتے ہوئے گیلی لکڑیوں کو اور قوت سے پھونکے مارنا شروع کر دی۔